बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आपके लोयाल रिश्तेदार दोस्त अब आप सब ठीक होंगे। आज मैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो बनाने जा रहा हूँ। शहीद अरशद शरीफ केस के हवाले से मैंने मुख्तलिफ स्टोरीज़ की हैं और मेरी वो स्टोरीज़ यूट्यूब पे आज भी मौजूद हैं, फेसबुक पे आज भी मौजूद हैं। और मेरे जो सवालात थे, जो मेरी ऑब्जर्वेशंस थी, जो मेरी इन्वेस्टिगेशन थी, जो मेरी इसके ऊपर स्टोरी थी, वो मैंने पहले भी बड़ी बोल्ड तरीके से सामने रखी। और आज दोबारा मैं उसके ऊपर कुछ बात करने जा रहा हूँ। और ये बात मुझे इसलिए करनी पड़ रही है कि शहीद अरशद शरीफ की जो दूसरी अहलिया हैं, जवेरिया मोहतरमा, उन्होंने मेरे कुछ ट्वीट्स को कोट करके शदीद मेरे ऊपर इल्ज़ाम तराशी की है और मुझे तनकीद का निशाना बनाया है। मैं चंद अहम सवालात और चंद जो अपने पुराने ट्वीट्स हैं वो भी आपके सामने रखूँगा, और जो जवेरिया साहिबा के ट्वीट्स हैं वो भी आप अभी इस वक्त स्क्रीन पे देख रहे होंगे। और मैं वो सहाफ़ी हूँ जिन्होंने शहीद अरशद शरीफ के कत्ल के बाद सबसे पहला मेरा ख्याल है या दूसरा इंटरव्यू जवेरिया साहिबा के साथ मैंने किया। मैंने उन्हें अपने प्लेटफॉर्म पे, मैं उस वक्त एक कैपिटल टीवी पे था, उसका स्क्रीनशॉट भी या लिंक भी आपको नज़र मिल सकता है और मैं कोशिश करूँगा कि आप देख सकें स्क्रीन पे। और मैंने उनसे उस वक्त भी चंद सवालात किए और मैंने उन्हें पूरा मौका दिया कि जो उनका पॉइंट ऑफ व्यू है, वो जिसको भी अरशद शरीफ का कातिल समझती हैं उस पर खुल के बात करें। तो उन्होंने वहाँ बात भी की, मेरे लिए वो बहुत काबिल एहतराम है। लेकिन शहीद अरशद शरीफ के कत्ल के हवाले से जब अगर हम ये हकाइक सामने लाना चाहते हैं और अगर हम चाहते हैं कि वो सही मानों में इन्वेस्टिगेट हो, तो फिर लाजिम है कि हमें उस पे, उन पहलुओं पे बात करनी होगी जिन पे बात नहीं की जा रही। वो चंद सवाल मैं आप नाज़रीन के सामने भी रखता हूँ और आप मुझे इस पे बताइए कि क्या ये सवाल करना मेरा जुर्म है, मेरा गुनाह है? क्या इस वजह से अरशद शरीफ साहब की जो अहलिया हैं वो मुझ पे इल्ज़ाम तराशी कर रही हैं? वो समा टीवी की मैनेजमेंट को और समा टीवी के ओनर अलीम खान साहब को टैग करके उनसे रिक्वेस्ट कर रही हैं कि मेरे खिलाफ कंप्लेन कर रही हैं। बहरहाल मुझे इस चीज़ से कोई ज़्यादा परेशानी नहीं है, क्योंकि मैं अपना काम कर रहा हूँ और मैं अपना काम बड़ी हॉनेस्टी के साथ कर रहा हूँ और मेरे पास जो स्टोरी है उसका पूरा एक बैकग्राउंड है। 3 से 4 या 5 मैक्सिमम सवालात हैं, बहुत आसान सवालात हैं, आपके सामने रखूँगा और आप सबके तवसत से जवेरिया साहिबा के सामने रखूँगा और उनसे कहूँगा कि इनके ऊपर जवाब दे दें, और अगर उसमें फिर फैसला आप करेंगे कि ठीक कौन है। पहला सवाल मेरा ये है कि क्या अरशद शरीफ शहीद को जिस थ्रेट लेटर की बुनियाद पे पाकिस्तान छोड़ने पे मजबूर किया गया, क्या वो थ्रेट लेटर ओरिजिनल था? नंबर 1। नंबर 2, अरशद शरीफ को पाकिस्तान छोड़ने पे मजबूर करने वाले कौन थे? क्या वो ट्वीट मौजूद नहीं है आदिल राजा के, जो अरशद शरीफ के प्रोड्यूसर थे? क्या इमरान खान साहब की अपनी ऑन रिकॉर्ड गुफ्तगू मौजूद नहीं है जिन्होंने कहा कि मैंने अरशद शरीफ को कहा कि मुल्क छोड़ दो? और फिर अली राजा साहब का अपना ट्वीट है कि मैंने अरशद भाई को उनके ऑफिस जाके हमने उन्हें कन्विंस किया और फिर हमने उन्हें निकाला। तीसरा मेरा सवाल, क्या अरशद शरीफ को घर से मुराद सईद अपनी गाड़ी में बैठा के पेशावर नहीं ले गए? क्या इसकी जवेरिया तरदीद करेंगी? इसके बाद आप ये बताएं कि क्या उस जाली थ्रेट लेटर की बुनियाद पे, जो बाद में वो जो सीटीडी के जो डीआईजी हैं उनकी स्टेटमेंट ऑन रिकॉर्ड है जीआईटी को कि उन्होंने वो जाली थ्रेट अलर्ट उस वक्त की इमरान खान साहब की केपी में गवर्नमेंट के कहने पे बनाया, जबकि वो जेन्युइन थ्रेट लेटर नहीं था। अरशद शरीफ साहब को तालिबान या किसी और ग्रुप से खतरा नहीं था। फिर अरशद शरीफ साहब यहाँ से चले गए, फिर अरशद शरीफ साहब दुबई में हैं। दुबई से उन्हें जिन हालात में भी निकाला गया, जिसने भी निकाला, मैं डे फर्स्ट से उसकी मज़म्मत करता आया हूँ, आज भी कर रहा हूँ। मैं कभी नहीं जस्टिफाई कर रहा कि अगर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के किसी भी ऑफिशियल ने डायरेक्टली या इनडायरेक्टली अरशद शरीफ को दुबई से निकलवाया तो उसने ठीक किया, कभी नहीं कह रहा मैं। लेकिन यहाँ से कहानी का एक और ट्विस्ट है। अरशद शरीफ को कीनिया कौन ले जाता है? क्या वो पाकिस्तान की गवर्नमेंट ले जाती है, कोई सरकारी इदारा ले जाता है? तो जवाब नफ़ी में है। आपको भी पता है, मुझे भी पता है कि अरशद शरीफ साहब को उस वक्त कराची किंग्स के जो ऑनर हैं उन्होंने उनका वीज़ा प्रोसेस करवाया। वो सलमान साहब के करीबी हैं, सलमान इकबाल साहब के, और उन्होंने खुरम और वकार से उनका रब्ता करवाया। वीज़ा 20 तारीख को अप्लाई हुआ या 19 को अप्लाई हुआ, वो डेट्स वगैरह खैर सारी सामने हैं, वो भी आ जाएंगी सामने और आप सबको पता भी है ऑलमोस्ट, ये कोई पुरानी चीज़ें छुपी हुई नहीं है। फिर अरशद शरीफ साहब को कीनिया खुरम के चाचा जाके रिसीव करके लेके आते हैं। उस अपार्टमेंट में अरशद शरीफ रहते हैं जिधर खुरम और वकार रहते हैं, जिधर इन दोनों भाइयों में से एक भाई रहता है, एक भाई वहाँ नहीं रहता और एक भाई वहाँ अपनी फैमिली के साथ रहता है। उसी के पेंट हाउस में अरशद शरीफ रहते हैं। फिर अरशद शरीफ को
جو بھی ارشد شریف کی مومنٹ ہوتی ہے وہ انہی کی گاڑی میں ہوتی ہے. یہ ارشد شریف 2-3 لوگوں سے کنیا کے اندر ملتے ہیں, وہ ان کے ذریعے سے جاتے ہیں, خرم اور وقار کے ذریعے سے. پھر یہ ایموڈم سائٹ جو کہ نیروبی سے کئی کلومیٹر دور ہے, شہر سے باہر ہے, وہاں ارشد شریف کو یہ لے کے جاتے ہیں, وہاں پہ باربیکیو ہوتا ہے. اس پورے عرصے میں کیا جویریہ صاحبہ یہ بتانا پسند کریں گی کہ ارشد شریف صاحب سے ان کی کتنی دفعہ بات ہوئی؟ جب بھی بات ہوئی تو کیا ارشد شریف نے انہیں بتایا کہ میں کس کے پاس رہ رہا ہوں؟ اگر یہ نہیں بتایا تو جویریہ صاحبہ کو کیسے پتا تھا کہ وہ بہت اچھے لوگ ہیں؟ اور اگر بتایا تو کیا بتایا؟ کبھی وہ تفصیلات کیوں نہیں سامنے لا رہی؟ کیا جویریہ کو نہیں پتا تھا کہ ارشد شریف کینیا میں ہیں؟ بہرحال یہ ساری باتیں بھی ہو گئی. ارشد شریف جب ایموڈم سائٹ پہ چلے گئے, اگلے دن جب یہ واپس آ رہے تھے, ان کے ساتھ جب یہ حادثہ ہو گیا, ارشد شریف شہید ہو گئے. ان کو پہلے مار کے گاڑی میں بٹھایا گیا, یا وہ مسٹیکن آئیڈینٹی کی گولی, وہ جو پولیس کا کلیم ہے وہ تھا, جو کہ بعد میں جھوٹا ثابت ہوا. جویریہ کے اپنے کیس میں جھوٹا ثابت ہو گیا, عدالت نے کہا کہ ایسا نہیں تھا. تو اس کمٹمنٹ ارشد کو مار کے پہلے گاڑی میں بٹھایا گیا تھا. اب مجھے یہ بتائیں کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ جس گاڑی میں ارشد شریف جا رہے ہیں, گاڑی کی پچھلی سیٹ سے گولی نکلتی ہے, یہاں ان کو گولی لگتی ہے, گاڑی کی سیٹ میں کوئی سراغ نہیں ہے. انویسٹیگیشن کے بے شمار ایسے پہلو ہیں جن کے اوپر محترمہ جویریہ کو بات کرنی چاہیے, بینگ اے جرنلسٹ بھی اور ارشد شریف کی فیملی ہوتے ہوئے بھی. پھر یہ بڑی انٹرسٹنگ کہانی ہے. کیا جویریہ صاحبہ کو پتا تھا کہ خرم وقار جو ہیں وہ کراچی میں کس کے ساتھ رابطے میں تھے, ان کے یو کے میں کس کے ساتھ رابطے تھے, پشاور میں کس سے رابطے تھے؟ اگر نہیں پتا تو یہ انویسٹیگیٹ کیوں نہیں کر رہی؟ یہ کیسے کلین چیٹ دے رہی ہیں کہ بس وہ جو 2 لوگ وہاں بیٹھے ہیں وہ بالکل انوسنٹ ہیں, ان سے پوچھیں ہی نہ, ان پہ الزام ہی نہ لگائیں؟ میں نے یہ پہلے رپورٹ کیا تھا کہ جویریہ صاحبہ کو ایک تو ظاہرہ پی ٹی آئی ان کی سپورٹ کر رہی ہے, آف کورس کرنی چاہیے, بینگ انسان میں سمجھتا ہوں مجھے کرنی چاہیے. ارشد شریف کا قتل ہوا ہے, نون لیگ کو کرنی چاہیے, پیپلز پارٹی کو کرنی چاہیے, سب کو کرنی چاہیے. لیکن جس طرح جویریہ صاحبہ یہ چاہتی ہیں کہ آپ کسی ایسے سسپیکٹ کا نام ہی نہ لیں جو اس کیس کے اندر ریلیونٹ ہے. لیپ ٹاپ مراد سعید کے پاس ہے, زلفی بخاری کے خلاف ارشد شریف کی سٹوریز تھیں, زلفی بخاری ان کو پسند نہیں کرتا تھا, شہزاد اکبر انہیں پسند نہیں کرتا تھا. پھر انہیں پاکستان میں جو انوائرمنٹ بنانا تھا ارشد شریف کی لاش سے, وہ کیا کوئی ایسا پہلو نہیں ہے کہ جس کے اوپر بات نہیں ہونی چاہیے؟ یہ بہت سارے فیکٹرز ہیں میری بہن جویریہ جن کو لے کے اگر آپ ارشد شریف کے لیے انصاف مانگ رہی ہیں تو آپ کو ان تمام جو کردار ہیں ان کو مائنس کرتے ہوئے آپ انصاف کے تک پہنچ ہی نہیں سکتی. کیونکہ ارشد شریف کو پاکستان سے ڈرا کے نکالنا, پھر دبئی سے کینیا بھجوانا, کینیا میں سٹے دینا, پھر ایموڈم سائٹ پہ لے کے جانا, مشکوک پولیس مقابلہ ہونا, اس کی غلط رپورٹنگ ہونا, یہ سارے وہ واقعات ہیں جو یہ ثابت کرتے ہیں کہ اس کے اندر کچھ نہ کچھ ہے جس پہ پردہ داری ہے. وہ پردہ داری کی میں بینگ اے جرنلسٹ انویسٹیگیشن کر چکا ہوں, میرے پاس بہت سارے ایویڈنس ہیں. ارشد شریف زندگی کے آخری دنوں میں کن کیسز پہ کام کر رہے تھے, کیا محترمہ جویریہ بہن آپ کو ارشد شریف نے وہ بتایا تھا؟ اگر وہ بتایا تھا تو آپ کیوں گھبرا رہی ہیں؟ ان کے نام کیوں نہیں لیتی؟ ان میں جو ارشد شریف اپنے ٹی وی پروگرام کر چکے تھے کئی سال پہلے, ان میں سے کون سا کیس تھا جس کے اوپر ارشد شریف کام کر رہے تھے؟ ڈیکلن والش جو کینیا میں نیو یارک ٹائم کا ہیڈ ہے, اسے ارشد شریف کینیا میں کتنی دفعہ ملے؟ کیا آپ کو نہیں بتایا انہوں نے؟ کیا دوسرا جو ایک افریقہ انسنسڈ کا جو کو فاؤنڈر ہے, اس کے ساتھ ارشد شریف کتنی دفعہ ملے؟ کیا وہ آپ کو نہیں پتا؟ ایلن جان نامو اس کا نام تھا, اور یہ کس ڈاکومنٹری پہ کام کر رہے تھے؟ بیہائنڈ دی کلوز ڈور کیا تھا؟ یہ چیزیں آپ کو نہیں بتائی انہوں نے. تو اس لیے میری بہن آپ ان کرداروں کو بچانے کی کوشش نہ کریں. اگر آپ دانستہ یا غیر دانستہ کر رہی ہیں, آپ آواز اٹھائیں, پورا پاکستان آپ کے ساتھ ہے. شروع کریں کہانی, کن کن کردار اس کے اندر ملوث ہیں, کس کس کردار نے اپنا کیا اس کے اندر حصہ ڈالا ہے, کیسے ڈالا ہے, ان سب کرداروں کو انویسٹیگیٹ کروائیں. صرف ایک وہ جسے کہتے ہیں نا کہ اپنی مرضی کا بیانیہ بنانے کی کوشش نہ کریں. ارشد شریف آپ کے لیے بھی بہت اہم تھے, لیکن وہ پورے پاکستان کا اثاثہ تھے, ایسٹ تھے. ان کو ان کی لاش پہ کوئی بھی اگر سیاست کرے گا تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے ہر صحافی پہ ذمہ داری ہے کہ وہ اس کے اوپر آواز اٹھائے. ٹھیک ہے, آپ کی ضروریات ہیں. اگر ایک چینل کے مالکان اس وقت آپ کو لک آفٹر کر رہے ہیں, ارشد کی دوسری فیملی کو لک آفٹر کر رہے ہیں, ہمیں اس سے کوئی پرابلم نہیں ہے, اچھی بات ہے, انہیں کرنا چاہیے. لیکن کیا ارشد شریف کی والدہ کا کوئی حق نہیں ہے؟ کیا ارشد شریف کی خالہوں کا کوئی حق نہیں ہے؟ ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے اس کے اوپر کوئی بات کرے گا؟
کوئی بات کرنے کی جرت کرے گا؟ یہ بہت سارے سوالات ہیں محترمہ جویریہ صاحبہ، جن پہ ابھی تو میں نے صرف آپ کو ایک مختصر سا جواب دیا، جن پہ بڑی لمبی 8 سے 10 ایپیسوڈز ہو سکتی ہیں. میں انویسٹیگیشن کر کے اس پہ بات کر رہا ہوں، میں کوئی ہوائی باتیں نہیں کر رہا. ارشد شریف کا جو سانحہ ہے جس جگہ پہ بتایا جاتا ہے فرضی طور پہ کہ یہ ہوا، کیا آپ نے اس کی معلومات لیں کبھی؟ کیا آپ ان پہلوؤں پہ جھانکنا بھی چاہتی ہیں کہ ارشد شریف کینیا میں کیسے حالات میں تھے، کون ان کو لے کے پھرتا تھا، ہدایت کس کی تھی؟ بہت کچھ ہے جو شاید آپ کے ابھی علم میں نہیں ہے. اس کے اوپر انویسٹیگیشن کریں، اس کے بعد آپ ہمیں گرا ہوا یا گھٹیا یا جو بھی کہنا چاہیں ضرور کہیں، لیکن اس سے پہلے انویسٹیگیشن ضرور کریں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.